أسۍ مُصیٖبت آمٕتۍ والنہٕ مُصیٖبت منٛز آمٕتۍ والنہٕ أسۍ چھِ تیٖتیٛاہ پَسماند گٔمٕتۍ کانٛہہ حدا چھُ. أسۍ کَتہِ کَرو, أسۍ کَرو گُجر علاقَس منٛز, گُجرٮ۪ن چھُ روڈ. اگر نار لَگہِ اَسہِ سٲنِس یَتھ الگ گَنے محلہ یَمپور, اَسہِ واتہِ بَمب گٲڑی یور. اگر اَسہِ مَردٕ چھُ مَران, أسۍ پٮ۪وان سُہ کۄلہِ منٛز پَتہٕ پَکناوُن, ییٚلہِ نہٕ پَکناونُک موقعے اوس. اَسہِ اوس شَہر کوٚرمُت رِشتہٕ, سُہ رِشتہٕ ژھیوٚن پَتہٕ نِمی روڈٕ موٗجوٗب, دوٚپُکھ تَتہِ چھُنہٕ روڈٕے تِمَن کِہیٖنۍ. سَرپَنٛچ, بہٕ چھُس دِوان بیان کہِ سانہِ خٲطرٕ چھُنہٕ نہ سَرپَنٛچ کَران کینٛہہ تہٕ نہ دِوان نہ پَنٛچ کَران. نظرِ کرام, بانڈی پورہ صدر مقام سے محض 5 کلوٗمیٖٹر کی دوٗری پر واقعہ میں اس وقت موجود ہوں بانڈی پورہ کے خیار علاقے میں. اور خیار علاقے میں آپ کو بتا دیں, دو ایسے محلے ہیں جو اپنی قسمت کا رونا رو رہے ہیں. اور میرے پیچھے جو آپ لوگوں کی بھیڑ دیکھ رہے ہیں, اس میں بچے بھی ہیں, اس میں عورتیں بھی ہیں اور بزرگ بھی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہوں گے, پہلے یہی تصویریں آپ دیکھیں. دیکھیں کس طرح سے بے کس چہرے بچوں کے, کس طرح سے بے حال چہرے عورتوں کے, اور بے ہم یوں کہیں کہ پریشان چہرے بزرگوں کے اس علاقے کے. دراصل یہ چوپان محلہ اور غنائی محلہ خیار لاوے پورہ ہے, جن کا کہنا ہے کہ آج کے دور میں بھی, 21ویں صدی کے بھی دور میں بھی, ان کے علاقے میں جانے والا کوئی بھی رابطہ سڑک, جانے والی جو ہے کوئی بھی رابطہ سڑک نہیں ہے. ان کا کہنا ہے کہ اگر ان کے علاقے میں کسی لڑکی کا یا کسی لڑکے کا رشتہ آتا ہے تو وہ ٹوٹ جاتا ہے, یعنی کہ اس رشتے سے لوگ منکر ہو جاتے ہیں, انکار کرتے ہیں. وجہ, اس علاقے میں کوئی سڑک نہیں ہے. وہ سب سے پہلے کہتے ہیں کہ آپ کے علاقے میں کوئی جانے والی سڑک ہے ہی نہیں, لہٰذا ہم اپنی لڑکی کا یا لڑکے کا اس علاقے میں رشتہ نہیں کر سکتے ہیں. تو ایک بڑا سوال ہے, ایک دھبا ہے سماج کے اوپر, ایک دھبا ہے انتظامیہ کے اوپر, کہ اگر اس بات کو لے کر اس علاقے میں, یہ بقول ان لوگوں کے, میں ان کی زبان استعمال کر رہا ہوں, میں اپنی زبان سے نہیں بول رہا ہوں, ان کی زبان استعمال کر رہا ہوں, ان کا کہنا ہے کہ ان کے رشتے ٹوٹ جاتے ہیں. تو ضلع انتظامیہ کے ساتھ ساتھ جو بلاک انتظامیہ ہے, جو بیک ٹو ولیج پروگرام کے تحت بنیادی سطحوں پر ڈیولپمنٹ کے نام پر بڑے بڑے نعرے لگا رہی تھی, کہاں گئی وہ انتظامیہ, کہاں گیا وہ بلاک ڈیولپمنٹ, اور اس علاقے میں آج تک کیوں کوئی سڑک نہیں لائی گئی ہے, جبکہ ان کا کہنا ہے کہ جہاں پر ہم موجود ہیں ایک چھوٹی سی کول یہاں سے ضرور گزرتی ہے, جس کے کنارے اتنے چوڑے ہیں کہ اگر ان کو ڈیولپ کیا جائے, محض 1.5 کلومیٹر کی یہ سڑک ان کے لیے عمر بھر کی پریشانی کو ختم کر سکتی ہے. لیکن کیا آج تک ضلع انتظامیہ کے ساتھ ساتھ بلاک انتظامیہ یا اور بھی افسران اس بارے میں کبھی بھی سنجیدہ نہیں ہوئے, کیوں یہ لوگ آج اتنے بے کس, پریشان اور بے حال نظر آ رہے ہیں؟ بارانسی سے بھی بات کرنا چاہیں گے اور جاننا چاہیں گے. جی ہمیں بتائیے, ہمیں بتائیے آج تک آپ کے علاقے میں کیوں سڑک نہیں لائی گئی, غلطی اور خامی آپ کہاں پر دیکھ رہے ہیں؟ یہ بدقسمتی, سٲنۍ بدقسمتی. شاہ فیصل یتھ پٮ۪ٹھ بنیٛاو ڈی سی صٲب, تٔمۍ تہِ کٔر یَتھ منٛز دیُت جہت واریاہ, تٔمۍ چھِ نِشان دِتھ یَتھ ترٛٲومٕژ, مگر پَتہٕ جِناب آو نہٕ کِہیٖنۍ تہِ کَرنہٕ. اورٕ چھِ پونٛسہٕ یِوان اَسہِ, مگر لگان چھُنہٕ پَتہٕ تِم ٹھیدر, أسۍ چھِ غٲب گژھان. اگر پَتہٕ کَران تہِ موٗمولی کُنہِ ساتہٕ کینٛہہ, مگر اَصٕل پٲٹھۍ چھِنہٕ, أسۍ چھِکھ پَتھ پُش ترٛٲومٕتۍ. اگر نار لَگہِ اَسہِ سٲنِس یَتھ الگ گَنے محلہ یَمپور, اَسہِ واتہِ بَم گٲڑی یور. اگر اَسہِ مَردٕ چھُ مَران, أسۍ پٮ۪وان سُہ کۄلہِ منٛز پَتہٕ پَکناوُن, ییٚلہِ نہٕ پَکناونُک موقعے اوس. اگر اَسہِ رِشتہٕ چھِ گژھان, اَسہِ چھِ پَتہٕ یِوان, تِم چھِ گَرٕ وٕچھان, تِم دَپان یور چھِنہٕ سڑکہٕ, أسۍ کَپٲرۍ اَنو مہراز, أسۍ کَپٲرۍ سُہ اَنو پٔژھۍ دَہ. أسۍ چھِ مُصیٖبتَس آمٕتۍ وَلنہٕ, مُصیٖبت منٛز آمٕتۍ وَلنہٕ. اگر دُنیاہَس کٲم گٔے, مُلکَس کٲم گٔے, اَسہِ چھِ بٔنۍ بٔنۍ اَسہِ بٔستی, تِمَن چھِ جِناب ییٚلہِ ٹال لٲگِتھ, تِمَن چھِ گاڑِ آسان آنٛگنَن منٛز, أسۍ چھِ تِہِنٛدی بٲے, أسۍ چھِ تِہُنٛدُے اَکھ وَفَد اَکھ. اَسہِ کیٛاہ گوٚو, أسۍ کیٛازِ آمٕتۍ چھِنہٕ یِم گام نظر انداز تُہۍ کَران؟ اَسہِ چھِ نظر انداز کَران ییٚتیُک یہِ گام, خاص کَر کٔمیٖٹی چھِنہٕ اَسہِ کُن توجوٗ دِوان, ییٚتہِ چھِ کٔمیٖٹی چھِنہٕ توجوٗ دِوان اَسہِ کینٛہہ. أسۍ چھِ تیٖتیٛاہ پَسماند گٔمٕتۍ, کانٛہہ حدا چھُنہٕ. أسۍ چھِ گٔمٕتۍ ژَلنَس پٮ۪ٹھ تَیار, ییٚتہِ أسۍ چھِ زٕ محلہٕ, أسۍ چھِ کَران مَشوَرٕ, أسۍ ژَلوٕے ییٚتہِ, ییٚلہِ بےٚ دوٗن گژھو کُنہِ جایہِ, اَسہِ ییٚلہِ نہٕ کُنہِ داد بِداد مونُے سٲنۍ کٲنٛسہِ. مےٚ ؤنِو اَکھ کَتھ, یُس بیک ٹُو وِلیج وغیرہ پرٛوگرام یِم چَلے, تۄہہِ آسہِ پَتہ, تۄہہِ آسہِ بیک ٹُو وِلیجُک پرٛوگرامُک پوٗرٕ پٲٹھۍ معلوٗم, تۄہہِ چھو تَتھ منٛز حِصہٕ نِمُت؟ پَنٕنۍ مانٛگ چھِ تَتھ منٛز تھوڑا پوٗرٕ نہٕ کینٛہہ, یِتھ پٲٹھۍ مانٛگ پَنٕنۍ چھےٚ دَرٕج کٔرمٕژ, کاغذ بَنٲیِتھ, باضٲبطہٕ أسۍ اَسہِ نِش کاغذ, باضٲبطہٕ مِنِسٹرَن تانۍ وٲتۍ أسۍ, ڈی سی صٲبَن تانۍ وٲتۍ أسۍ, مگر کٲنٛسے بوٗز نہٕ سٲنۍ داد اَوحال, کٲنٛسے وٲتۍ, أسۍ ترٛٲیِکھ پَس پُش. أسۍ چھِ تیٖتیٛاہ گٔمٕتۍ آز تنٛگ, تیٖتیٛاہ تنٛگ گٔمٕتۍ, خۄدا زانان أسۍ مطلب خۄدکٔشی کَرنَس پٮ۪ٹھ تیار گٔمٕتۍ. کیٛازِ ییٚلہِ بالغ لٔڑکی اَسہِ گٔے, سُہ نِیہِ نہٕ کٲنٛسہِ, أسۍ چھِ مجبوٗر, أسۍ کیٛاہ کَرو, أسۍ چھِ تارَن منٛز پھَسیمٕتۍ. سُنے ناظرین تو کیٛاہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی دادو فریاد جو ہے ہر ایک فورم پر خالی لوٹ کے آئی ہے, انہوں نے بیک ٹو ولیج میں بھی اپنی مانگ رکھی ہے, انہوں نے گاؤں کے ہر ایک فورم میں اپنی مانگ رکھی ہے, ہر ایک دفتر میں یہ لوگ گئے ہیں, لیکن آج تک ان کی مانگ کو کسی نے نہیں سنا, یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے سنا ہوگا, انہیں یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہاں پر آگ کی کوئی واردات ہو جائے, خدا نہ خواستہ, تو پورا علاقہ اس میں جو ہے جل کر خاکستر ہوگا, جب تک فائر سروس کا کوئی انتظام ہوگا یہاں پر. اور ساتھ ہی ساتھ آپ نے ان کو یہ بھی سنتے یہ بھی بولتے سنا ہوگا آپ نے کہ اگر اس علاقے میں کوئی مر جاتا ہے تو تابوت نکالنے کے لیے, یعنی جنازہ نکالنے کے لیے, جو چار انسانوں کی ضرورت ہوتی ہے, اتنا بھی راستہ اس علاقے میں نہیں ہے. مزید باتیں کریں گے, آپ سے جاننا چاہیں گے. تو ہی ونیوز
کیا معاملہ چھ تہنس علاقس مز سڑکہ ہن سینس معاملس مز یتھ چھ گورنمنٹ زمین یہ چھن کس ملکہ ہات یتھ چھ گورنمنٹ زمین اس دیتا روڈ یہ کرتو اس پہ مہربانی یہ واتن تو کس افسرس تان کتا مشکلات واریا مشکلات اس چھ مرد مر اس چھ کور مانگی یم اس چھ تم لڑکہ ونا ہے اس کت کرو اس کروا گجر علاقس مز گجرن چھ روڈ رب رود مز چھن ہکا پکتی اس چھ واریا واریا مشکلات اس چھ پما کت پہ کھالون مہرا یا مہری آز عام طور ژیر یوان مہرد دپان چھ کتہ چھ تس یار دوستن ہے ژے کتہ چھ کورمت تتہ چھ بے بستی تتہ چھ کیاتھ تتہ چھ گجرن چھ روڈ اس چھ روڈ موجی کیا پریشانی یہ پریشانی کور آس یا آس یور رشتہ گھن پہ روڈ موجود اس شہر کورمت رشتہ سہ رشتہ ھن پہ نمی روڈ موجود دوپک تت چھ روڈ تمہن کھینچ یہ قرآنس نزدیک پوز کت یت عیز خلقت اگر نا ون تم لڑکن ون پہ دوپ تت چھ روڈ کھین سہ پھ پھ بستی بالس پہ ذلت اور ناظرین ذلت اور رسوائی کی زندگی یہ لوگ گزارنے پر مجبور ہو گئے ہیں اور انہیں مجبور کیا جا رہا ہے کیونکہ آج تک انتظامیہ ان کی مانگ کو سننے سے قاصر رہا ہے لہٰذا یہ لوگ کھلے عام کہہ رہے ہیں کہ ان کے رشتے جو ہیں لڑکوں اور لڑکیوں کے وہ ٹوٹ جاتے ہیں حالیہ مثال اس ماں نے یہاں پر آپ کے سامنے جو رکھی ہے کہ سری نگر میں انہوں نے کسی لڑکی کا رشتہ کیا تھا وہ اسی وجہ سے ٹوٹ گیا کہ انہوں نے ٹھوس کہا کہ آپ کے علاقے میں جانے والی کوئی سڑک نہیں ہے ہمارا لڑکا اگر آپ کے علاقے میں آئے گا تو وہ کس طرح آئے گا یہ بڑا سنجیدہ سوال ہے کئی اور مقامی لوگ یہاں پر موجود ہیں لیکن بڑا سوال ان کی طرف سے بھی یہی ہوگا اور کشمیر کراؤن کی طرف سے بھی یہی ہوگا کہ آج تک جو بھی بڑے بڑے پروگرام چلائے گئے اس علاقے کو ان پروگراموں میں کیوں نہیں لایا گیا کیوں انہیں نظر انداز کیا گیا یہ بڑا سوال ہے اور بھی مقامی لوگوں سے کچھ اور بیانات سننا چاہیں گے معاملہ یہی ہے کہ جب بھی کام لگ رہا ہے روڈ کو تو ڈی سی صاحب کوئی بھی نہیں آ رہا ہے یہاں پہ چیکنگ کے لیے کہ کیسے ہو رہا ہے کام ایک بار خود آئے گا نا یہاں برف میں چاہے ڈی سی صاحب ہو یا تحصیلدار صاحب ہو خود دیکھے گا کہ یہاں پہ کیسے کیا روڈ ہے یہاں پہ اتنی زیادہ سختی ہے لوگوں کو ہم کو بھی خود کو مطلب گاڑی نیچے رکھنا پڑتا ہے اس کے بعد کندھوں پہ اٹھانا پڑتا ہے بندوں کو اور گھر تک لے جانا پڑتا ہے کوئی سمجھتا ہی نہیں ہماری بات کو ایک سال آتا ہے بولتا ہے ہو جائے گا بس تھوڑا سا کام کرتا ہے پانچ چھ میٹر اس کے بعد بند کر دیتے ہیں کام پیسہ ہے سب کچھ ہے لیکن کام کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے سمجھ نہیں آ رہا ہے کیوں نہیں کر رہے اور لینڈ بھی ہے کام کے لیے کوئی جھگڑا نہیں ہے کوئی ایشو نہیں ہے لیکن کرتا ہی نہیں ہے کوئی کام اور ڈی سی صاحب بھی مطلب کوئی سوچتا ہی نہیں ہے کچھ کیا ہو جائے گا یہاں پہ کیونکہ اگر ایسا ہی رہا نا تو ہم بھی کسی جگہ سٹرائک کرنے کے لیے تیار ہیں ہم کھول کے بول رہے ہیں تو ہم ایک بار گئے ہیں لال چوک بھی گئے ہیں لیکن اس کے بعد بھی کچھ نہیں ہوا لیکن ابھی بھی ہم بہت زیادہ سوچ رہے ہیں یہاں کے لوگ ہم لگ بھگ 2007 سے سفر کر رہے ہیں ہم لوگ یہاں سے لیکن تھوڑا سا بنایا ہے روڈ وہ بھی ٹھیک نہیں ہے ابھی پورا تو اب کیا کریں گے اسی لیے آپ ہم یہی کہنا چاہتے ہیں کہ روڈ بننا چاہے یہ مہربانی ہے اگر نہیں بنے تو اس کے بعد ہم بھی کسی جگہ روک ٹھوک کریں گے راستہ بند کریں گے پھر دیکھیں گے کیا ہوگا بس باقی کچھ نہیں تو ناظرین دیکھیں یہی وہ راستہ ہے جس کی میں بات کر رہا تھا جس کا میں ذکر کر رہا تھا ایک چھوٹی سی کول آپ میری دائیں جانب دیکھ سکتے ہوں گے یہاں سے گزرتا ہے اور یہاں پہ دیکھیے اس راستے کی جو چوڑائی ہے محض 3 فٹ ہوگی یا 4 فٹ ہوگی لیکن اس کو ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے یہاں پر ایک گنجائش بن سکتی ہے ان کے علاقے میں سڑک لے جانے کے لیے لیکن سنجیدہ سوال ایک بار پھر وہی سے اٹھتا ہے یہ دیکھیے کتنے لوگ میرے آگے آگے جا رہے ہیں اور سب گاؤں جو ہے سب اس گاؤں کے جو دو محلے ہیں یہ سب لوگ نکل کر ابھی آ گئے ہیں جب ہی انہوں نے سنا کہ کشمیر کراؤن یہاں پر آ گیا ہے تو اپنی مانگ رکھنے کے لیے اپنی فریاد رکھنے کے لیے یہ لوگ یہاں پر آ گئے ہیں اب میرے ساتھ یہ لوگ لگاتار موجود ہیں اور آپ دیکھیے ذرا انہوں نے وہ کاغذات بھی منگوائے وہ ڈاکومنٹس بھی منگوائے جو انہوں نے ہر فورم میں اپنی آواز اٹھائی ہے کیا ڈپٹی کمشنر بانڈی پورہ کیا دیہی ترقی کے منسٹر حالانکہ آنریبل منسٹر دیہی ترقی پنچایت راج ان کو بھی انہوں نے کئی بار ریپرزنٹیشن دی ہے لکھا ہے انہیں کہ ہمارے علاقے میں کوئی سڑک نہیں ہے اور آج پنچایتی راج کو مضبوط کرنے کے لیے جو دعوے کیے جا رہے ہیں کہ گاؤں کے سطح پر بنیادی سطح پر ڈیولپمنٹ ہوگی لوگوں کو سہولیات ملیں گے وہ کھوکھلے نظر اس لیے آ رہے ہیں کیونکہ اتنی بڑی گٹری کاغذ کی بنانے کے باوجود بھی مکمل کرنے کے باوجود بھی اگر ان کے علاقے میں آج تک سڑک نہیں آئی ہے یہ واقعی ایک ہم یوں کہیں گے کہ ایک سیٹ بیک ہے پنچایت راج کے لیے کیونکہ جس طرح سے آپ دعویٰ کر رہے ہیں اس طرح کا کوئی زمینی سطح پر یہاں پر نہیں دکھائی دے رہا ہے وہ وعدہ کیونکہ ان کے علاقے میں آج بھی سڑک نہیں ہے اور جس طرح سے انہوں نے کہا بھی کہ ہمارے علاقے میں رشتے ٹوٹ جاتے ہیں آگ خدا نہ خواستہ لگ جاتی ہے تو فائر سروس آنے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے اور اگر خدا نہ خواستہ اس علاقے میں کوئی ایمرجنسی ہیلتھ ایمرجنسی آ پڑتی ہے تو بیمار کو کندھے پہ اٹھا کے لے جانا پڑتا ہے یا پھر اسے یوں کہیں غلط کہنا غلط نہیں ہوگا کہ ٹانگ اسے گھسیٹ کے لے جانا پڑے گا کیونکہ علاقے میں کوئی سڑک نہیں ہے بہرحال کچھ اور بھی یہاں پہ مقامی لوگ ہیں ایک اور بیان سننا چاہیں گے ان سے اس کے بعد اس کو کلوز کرتے ہیں ہم بتائیے کیا معاملہ ہے جناب معاملہ یہ
اس وات پتم 10 وری ونا ڈی سی صوبس یت کس اس دتو یہ روڈ تو اس کو سٹھا سٹھا منسٹر نش گئی اس اس ڈی سی صوب تلا کالم لکھان چھو سو ایس اے ڈی ایس اے ڈی تلا کالم تو لکھان چھو بی ڈی او اس کام چھن گسان کی یوس تو ٹکر گسان چھو سچ کال بنا صوبس یم وچ وچ کام چھن گسان کی اس لیے اس گئی اس ٹٹ پن شہر تے وات اس لال چوکس مے دتا درنا تتہ میڈیا ول تمو دت اخبارس تہ اس دتمت تم سات ویریس نش وات ہوگیا چھ کاغذات یم آز برو 10 وری تہ 8 وری تہ 5 وری تہ اس کاغذ این مت بن مت کال ڈی سی صبح گا ہے اسکنس جناب اس تم تلان قلم گا ایس اے ڈی ایس اچھا مے ون پنچ سرپنچ کیا کر پنچ سرپنچ اس پنچ یہ ٹوٹل پنہ گھر خاطر کر سان خاطر سرپنچ بس دان بیان کہ سان خاطر نا سرپنچ کر تو نہ دہ پنچ کر اوقاف جو ہے اوقاف کی چیئرمین عبدالرشید وانی کو ہم کہتے ہیں اس نے پروجیکٹ لایا ہے مگر اپنے محلے کے لیے لایا اور ہم غریب محلے کے لیے اس نے پروجیکٹ نہیں لایا اس نے تیل ڈالا دیکھو میں وہاں ساتھ آؤں گا اس نے تیل کوچے کوچے کو ڈالا تیل ڈالا اور تیل ڈالا وہ اس وقت گاڑیوں میں جاتا اپنے سانیوں میں لیکن ہم لوگ پریشان ہیں سرپنچ سرپنچ وارڈ ممبر کھانا سپورٹ کر سپورٹ پنہ گامہ ونکین مطلب وارڈ ممبر تھی وچو پانے کتہ بلاس اگر وارڈ ممبر آس برہ آس نرپنچ کرا کھانا گور نرا وارڈ ممبر اس تیس سختی میز موج بیمار ون کور میرے ٹور نفر ضرف کھانا چار بجے پہ کھسک پہ موج عیز سختی ثمن اگر یہ بلاک کے ذریعے گا اگر تک زلہ نا میرے ترے لچھ تعداد کر تران ساس مزہ بلاک کیا اتنا ویرفکیشن کر یہ کھیت گا اچھا یہ پریشانی وی مطلب روح تھی وچو پانے ونکس پگہ شین آپ شن مجھ اچھا اچھا پیان پکن شیر ہاں پکت کی بمار دار خبر اس خدا رچن اکس بمار اندر مر یا نار شار اس سن زندگی نش ات مجھے اچھا ونکین عیز پریشانی سنگ لکس بچہ ہوں کم وادت پانس کر مگر اس کو سختی نش سرپنچ سون مانا نش وارڈ ممبر یہ گامک وارڈ ممبر اگر لڑائی ونکس سان گام بہت بہت شکریہ بہت بہت شکریہ ناظرین تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جو تصویریں ہیں یہ بیکس قوم کی بیکس لوگوں کی تصویریں یہاں پر خیار علاقے سے ہیں جو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ لوگ پریشان ہیں ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے سری نگر جا کے بھی وہاں پہ دھرنا احتجاج پردرشن کیا انہوں نے لیکن آج تک انتظامیہ ٹس سے مس نہیں ہوئی تو یقیناً یہ ایک بہت بڑا سوال انتظامیہ کے اوپر کھڑا ہو رہا ہے بہرحال جو متعلقہ محکمہ ہے یا پھر ضلع انتظامیہ ہے یا پھر یوں کہیں کہ جو پنچ سرپنچ حضرات علاقوں میں چنے گئے ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس ووٹ کا اس جو ووٹ انہیں دیے گئے ہیں ان ووٹ کا بھرپور وہ خیال رکھیں ان کی عزت رکھیں اور ان لوگوں کی بنیادی مانگوں کو وہ پورا کریں یہ ان کی ذمہ داری اور ان کا حق بھی بنتا ہے کہ وہ آج حق ادائیگی کریں فیوریٹزم سے بالکل کام نہ لیں جس کسی کے پاس کوئی بھی پریشانی جنہیں ہے ان کے مشکلات کا آپ ازالہ کریں آپ کی اولین ذمہ داری بنتی ہے جمہوریت کے اندر خاص رپورٹ کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت بانڈی پورہ کے خیال علاقے سے کیمرامین شاہ شبیر کے ساتھ کشمیر کراؤنڈ کے لیے میں انعام الحق رویل بیکری اینڈ کنفیکشنری پوتخا واگورا روڈ نیو کالونی شکوارا یہاں بیکری مٹھائی پلم کیکس گفٹ کیکس اینیورسری کیکس پیسٹری کے علاوہ تمام ڈسپوزل آئٹمس کولڈ ڈرنکس اور آئس کریم رعایتی قیمتوں میں دستیاب ہے تشریف لائیے رویل بیکری اینڈ کنفیکشنری پوتخا واگورا روڈ نیو کالونی شکوارا مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 9622578419 9596580544